बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन, साथ मौजूद हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। नाज़रीन, अदालती मामलात में हम कह सकते हैं कि जो टेम्परेचर है थोड़ा सा वो आज कम हुआ है, कूल डाउन हुआ है। इस पर हम बात करेंगे और जो अहम केसेस जिनकी आज समाअत हुई उसमें क्या कुछ हुआ। लेकिन उससे पहले आपको ये बता दें कि आज बानी चेयरमैन को एक अहम केस में रिलीफ़ मिल गया, या यूँ के लिए एक बार फिर रिलीफ़ मिल गया। ये कौन सा मामला, इस पर भी आएंगे। लेकिन सबसे पहले एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है इस्लामाबाद में, और वो ये कि जो PTI के सेक्रेटरी इत्तलात हैं रऊफ़ हसन साहब, उन पर हमला हुआ है। और वो जो है जो विजुअल्स हमने देखे हैं शामी साहब, वो कोई अच्छे नहीं हैं। ज़ख्मी हुए बताया ये जा रहा है, हम अभी रिपोर्टर को भी लेंगे कि एक तेज़ धार आले से कोई ब्लेड है उससे जो उन पर अटैक हुआ है। वो शायद एक TV चैनल के दफ्तर के पास थे, किसी प्रोग्राम में शिरकत करके बाहर निकले थे। उन पर हमला कर दिया गया। ये कहा गया कि ख्वाजा सराओं की कोई टोली थी जी जिसने हमला किया। और शिबली फराज साहब ने सेनेट में भी ये मामला उठाया, इजलास चल रहा था, शदीद एहतजाज किया। तो अताउल्लाह तारड़ साहब ने कहा कि वो IG पुलिस से रिपोर्ट लेकर मुत्तला करेंगे। मुत्तला तो यकीनन करेंगे, लेकिन बुनियादी बात यह है कि इस्लामाबाद जो है वो एक गैर महफूज शहर होता जा रहा है। इस तरह से हमला होना दारुल हुकूमत है, और इसमें यानी इसके अंदर गैर ज़िम्मेदार अनासर बड़ी तादाद में मौजूद हैं, और ना आने वाले ना जाने वाले, किसी की कोई जांच पड़ताल करने वाला मौजूद नहीं है। लगता है ऐसा है। और अभी आप देखें, पहले भी अफसार आलम पर हमला हुआ, फिर उसके बाद आप देखें लोग उठाए जाते रहे। हमारे वो कई हमारे अखबार नवीस भाई जो हैं वो गिरफ्तार हुए, ये तशद्दुद हुआ उन पे। और मतीउल्लाह जान जो हैं, उनके साथ क्या वारदात हुई, असद तूर, और फिर असद तूर के साथ क्या हुआ। तो ये सारी बातें। और अब ये है कि ये हमला हुआ है रऊफ़ हसन साहब पर, जो PTI के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है। और मतलब ये जो अगर शहर जो है दारुल हुकूमत इतना गैर महफूज हो जाए कि इस तरह के अनासर जो गैर ज़िम्मेदार वहाँ दंदनाते फिरे, तो फिर क्या कहेंगे आप। तो ये जो पूरा मुल्क जो है उसमें एक अदम तहफ़्फ़ुज़ का शदीद एहसास पैदा होगा, और इसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। और इसकी ज़िम्मेदारी का तयन होना चाहिए, और ये मुल्ज़िम जो है इनको पकड़ा जाए हर कीमत पर। और अभी तो आप ये देखिए, मैं तो देखता हूँ कि इस्लामाबाद में ख़बरें कैसे कैसे आती हैं। अभी वो मैं सुन रहा था कि सरदार तनवीर इलियास जो हैं जी, आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म, उनको गिरफ्तार कर लिया है। FI 3 रोज़ा रिमांड भी हो गया सर। नहीं, उसमें क्या इल्ज़ाम क्या है सर? इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने डिप्लोमेटिक पासपोर्ट पर सफ़र किया है। जब वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं रहे तो उनको फिर डिप्लोमेटिक पासपोर्ट इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सऊदी अरब का दौरा किया, और वो सऊदी अरब का दौरा किया, उम्रा करने गए होंगे। अब मसला ये है, मैं और वज़ीर दाखिला जो हैं उनको कोई जवाब तो देना चाहिए, इसका नोटिस लेना चाहिए। एक शख्स साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है आज़ाद कश्मीर का, और इस वक्त तो मेरा ख्याल वो तहरीक इस्तेहकाम जो है उसके रहनुमा उसमें शामिल, किसी भी जमात में शामिल हों। एक आज़ाद कश्मीर का साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म, भाई आप अगर चाहते हैं डिप्लोमेटिक पासपोर्ट इस्तेमाल हो गया, चलो हो गया, तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है। आप उसको कैंसिल कर दें उस पासपोर्ट को, या उनको कहें नोटिस जारी करें कि ये पासपोर्ट सरेंडर कर दें, नया पासपोर्ट बनवा लें। और ये डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जो हैं बहुत लोगों को जारी होते हैं। मैं एक दिन बरसों पहले की बात है, अच्छा, कि वो मैं वज़ीर-ए-आज़म थे, नवाज शरीफ साहब उनके पास बैठा हूँ। अच्छा, तो एक टेलीफोन आया एक हाई कोर्ट के जज साहब का, अच्छा, जिसमें वे सदा कर रहे थे कि उन्हें डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी कर दिया जाए। अच्छा, क्योंकि उनको सफ़र में सहूलत होगी। और मेरे ख्याल उनको पासपोर्ट जारी भी हो गया। तो आप ये कोई ऐसा डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जो है, ये कोई राज है कौमी जो अफशा हो गया। एक वज़ीर-ए-आज़म साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है, उसने इस्तेमाल कर लिया। और फिर आज़ाद FIA को क्या हक़ है कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म पर हाथ डाले, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को रेफर कर दे। आप ये देखें, तो हमने
یہ تہیہ کر لیا ہے کہ کشمیر کے حالات اور معاملات بھی ہر قیمت پر بگاڑنے ہیں. پاکستان ہم سے سنبھل نہیں رہا. اللہ توبہ کر کے آپ دیکھیے وہاں احتجاج جو ہے وہ ختم ہوا ہے. صحیح بات ہے. اور لوگ کو چین آیا ہے ان کو. آپ ان کے لیے بجلی کے نرخ کم کرنے پڑے ہیں. اور اب آپ یہ اس طرح کی بھونڈی حرکتیں یہ کون کر رہا ہے؟ اس کے پیچھے کون ہے؟ یہ ایف آئی کیسے بے لگام ہو چکی ہے؟ یہ وزیر داخلہ جواب دے اس بات کا. اب تو سر ایف آئی اے کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کے افسران یہ جو ہمارے ڈسکوز ہیں ڈسٹریبیوشن کمپنیز اس میں تعینات کیے جائیں گے. اس میں تعینات. او بھائی یہ تو پتہ نہیں ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا. ایک مسئلہ جو حل نہیں ہوتا دوسرا شروع ہو جاتا ہے. میں اس بات کو رو رہا ہوں نا. مجھے اس سے غرض نہیں ہے کوئی نام کیا کسی شخص کا. آزاد کشمیر کا ریاست آزاد کشمیر کا سابق وزیر اعظم اس کا تعلق کس سے رہا ماضی میں؟ اس کو آپ پکڑ رہے ہیں اس بات. بھئی آپ نے ڈپلومیٹک پاسپورٹ پہ سفر کر لیا تو کیا ہو گیا؟ قیامت گر پڑی. وہ کہہ رہے ہیں جی کینسل کر دیا تو انہوں نے واپس نہیں کیا. اگر کینسل ہو گیا تو استعمال کیسے ہو گیا؟ سفر کیسے کر لیا؟ تو کر لیا تو کر لیا. آپ کہیں آئندہ نہ کریں یہ. اور پھر اگر کر بھی لیا تو کیا ہو گیا؟ حد ہو گئی ہے یار. یہ اب آج تماشا بنائیں گے ہمارا مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے سامنے, ریڈار میں آ جاتے ہیں نا انڈیا کے سامنے. یعنی ہمارے منہ پہ تماچے روز مارنے ہیں انہوں نے, تو شرم آنی چاہیے. میں تو ابھی اس بات کو رو رہا تھا کہ وہ چند روز پہلے ہمارے ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب جی انہوں نے استعفیٰ دے دیا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے. حالانکہ ان کی تقرری تو 3 سال کے لیے ہوئی تھی, اور یہ میں سمجھتا ہوں ان کا احسان تھا کہ انہوں نے اس انکم سپورٹ پروگرام کی چیئرمینی سنبھالی تھی. بڑے قداور شخصیت اور نہیں, اور ان کا دیکھیں, ان کا تو ریکارڈ دیکھیں نا. انہوں نے کوئی تنخواہ لینی تھی, نہ کوئی مراعات لینی تھی, اور بہت کام کیا. تفصیل بیان کریں کشن. اب مجھے صدمہ ہوا, معلوم ہوا کہ جو حکومت آئی ہے انہوں نے خود ہی استعفیٰ دے دیا. کہا بھئی ان کو سنگن ہوئی کہ کوئی سیاسی تقرری ہونے والی ہے یا کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا بھائی واپس مجھے استعفیٰ. اور ہماری روبینہ خالد ہے میرے خیال سینیٹر ہے شاید کے پی کے سے, اور پیپلز پارٹی کی, ان کو وہاں مقرر کر دیا. یہ جو ہماری سیاسی حکومتیں ہیں یہ جمہوری حکومتیں ہیں, اس لیے رسوا ہوتی ہیں. بھئی آپ کو اگر ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب نے استعفیٰ دیا تھا, وزیر اعظم ان کے سامنے ہاتھ جوڑتے کہ بھائی آپ یہ استعفیٰ واپس لیں. صحیح بات ہے. اور یہ کام آپ کے سپرد ہے, آپ موجود ترین آدمی ہیں یہ کام کرنے والے. اور بڑا اطمینان سے استعفیٰ قبول کر لیا, اور ایک سینیٹر صاحبہ جو وہاں مقرر ہو گئی. آپ دیکھیے یعنی کوئی تماشا ہے. پہلے انہوں نے یہ پیپلز پارٹی کے دور میں پہلے کیا ہوا, پہلے ہمارا ہائر ایجوکیشن کمیشن تھا, اس کو ذلیل کیا گیا. عطاء الرحمان صاحب اس کے چیئرمین تھے. بالکل. ان کو جناب اگر وہ چیئرمین رہتے تو پتہ نہیں ہماری اعلیٰ تعلیم کہاں سے کہاں تک پہنچ. اور ان کو جناب اسی طریقے سے کیونکہ اپنی مرضی کے چیئرمین لگا دیے گئے. تو یہ تماشے ختم کرنے چاہیے. شہباز شریف صاحب اپنی کو حکومت کی ساکھ کی طرف توجہ کریں. لوگ باعزت لوگوں کی قدر کرنا سیکھیں. سر لوگ ورنہ پھر خدمت کر رہے ہیں ملک, پھر لوگ ایک تو چھوڑ کر آتے ہیں خدمت کرنے کے لیے, پھر چھوڑ کے واپس چلے جاتے ہیں. بھائی وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں حکومت کی. نہیں میں مثال دے رہا ہوں, اور بھی ان کا تو احسان تھا کہ انہوں نے یہ قبول کر لی. میں تو آگ بگولا ہو گیا. بھئی انہوں نے استعفیٰ دیا تو آپ ان کو کہیں نہیں بھئی ایسی کوئی بات نہیں ہے, آپ کام جاری رکھیں, ہمیں آپ پر اعتماد ہے. شریف آدمی. سر آگے ہاں رسوا کرنے کی سر آپ نے بات کی ہے, تو ایک رسوا کرنے کی کوشش کی گئی. اب یہ فوری طور پر اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, اور جو جن لوگوں نے حملہ کیا ہے ان تک قانون کا ہاتھ پہنچنا چاہیے, اور یہ تماشے ختم ہونے چاہیے. کبھی حملہ ہو گیا کسی پر, کبھی کوئی اغوا ہو گیا, معلومات لیں سر, کبھی کوئی لاپتہ ہو گیا. یہ کیا تماشا ہے؟ ہمیں دارالحکومت کی حفاظت نہیں کر سکتے ہم, تو پھر کیا فائدہ ہے اتنے بڑے تام جھام کا؟ پچھلے دنوں دارالحکومت بھی ٹھیکے میں دے دیں اس کی کسی سیکورٹی ایجنسی کو, پرائیویٹ ایجنسی کو. کمال ہے بھائی, لا حول ولا قوت الا باللہ. سر ایک زمانے میں وہاں پر وہ ناکے بھی تھے, وہ پھر ہٹائے گئے, تو اس پر بھی اعتراض لوگوں کو ہوا تھا کہ جی ہمیں مشکل مصیبت. یاسر ملک نے سر جوائن کر لیا, ذرا تازہ ان سے سچویشن لیں. ناکے ہٹائے جائیں یا نہ ہٹائے جائیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. ہمیں سیف سٹی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, کسی کو ضرورت نہیں ہونی چاہیے قانون کو ہاتھ میں لے وا. کاش ایسا ہو. یاسر ملک ساتھ ہیں. یاسر ذرا کیا اس وقت ان کی حالت طبیعت کیسی ہے, کیا ہوا؟ وہ بلیڈ سے سنا ہے حملہ کیا ہے, جو ہمارے پاس ویژول جو ہم نے دیکھے ہیں بڑے خوفناک آئے ہیں, اور کیا کوئی اس پہ کارروائی ہوئی ہے پولیس کی طرف سے؟
देखें, सेक्रेटरी जो है इंफॉर्मेशन रऊफ हसन, ये जब पहुंचे इस्लामाबाद के सेक्टर G7 में एक निजी टीवी चैनल का दफ्तर था जहां पर ये इंटरव्यू के लिए पहुंचे थे, और वहां पर इनके ऊपर ये हमला किया गया, और हमला जो है वो एक ब्लेड से किया गया है। सीसीटीवी फुटेज में भी देखा जा सकता है कि जिन लोगों ने उनके ऊपर हमला किया और हमला करने के बाद वो वहां से फरार हो गए। एक तो ये G7 का जो सेक्टर है ये रेड जोन में आता है, और रेड जोन में होने के बावजूद उनके ऊपर इस तरह से हमला हो गया। फिर वो जो निजी टीवी चैनल के जो लोग थे और जो एंकर साहब थे, वो उनको रऊफ हसन साहब को लेकर अपने ऑफिस में चले गए। इस दौरान उनके चेहरे के ऊपर से खून बह रहा था। इब्तदाई जो तिबी इमदाद है वो उनको दी गई, पुलिस को भी वहां पर बुलाया गया, पुलिस ने अपने तमाम तर शवाहिद जो है उनको इकट्ठा कर लिया है, लेकिन अभी तक जो है सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन रऊफ हसन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी जानिब से कोई भी कार्रवाई के लिए, कानूनी कार्रवाई के लिए कोई दरखास्त की क्या जरूरत है जब हमला हुआ है और लोग नजर आ रहे हैं कार्रवाई करें, लेकिन वो पुलिस को रिपोर्ट हो गई वो शामी साहब, लेकिन पुलिस को एक दरखास्त ये खुद से भी देंगे। पुलिस अपने तौर पर तमाम चीजें ले गई है, और पुलिस ने ये यकीन दहानी भी करवाई है कि वो कार्रवाई करेगी, और जो इसमें सीसीटीवी में नजर आने वाले जो लोग हैं उनको जल्द अज जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अब उनको चले ठीक है, अब वो अस्पताल में है या घर जा चुके हैं? देखिए, वो अपनी उनको फर्स्ट एड जो है वो दे दी गई थी, हॉस्पिटल में उनका चेकअप भी करवा लिया गया है, और इस वक्त वो हॉस्पिटल में नहीं है, रवाना हो चुके हैं। और चूंकि उनके चेहरे के ऊपर ब्लेड मारा गया है और उनको जो वो स्टिचेस वगैरह जो लगने थे वो लग चुके हैं, लेकिन अब चूंकि हसन रऊफ साहब जो है वो चले गए हैं, रऊफ हसन साहब, और अब उनका जो है वो मेडिकल का भी जाहिर बात है पुलिस जो है वो वेट करेगी, लेकिन इसके साथ साथ एक पुलिस ने तमाम जो शवाहिद है वो भी इकट्ठे कर लिए हैं। ठीक है, सीसीटीवी फुटेज है। चले ठीक है, सही है यासिर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। पुलिस के ऊपर है अफसर के वो, यानी कि कितनी जल्दी कितनी तेजी से कार्रवाई है, वज़ीर दाखिला की जिम्मेदारी है। और ये IG पुलिस जो है हमारे कहाँ गए, नासिर रिजवी साहब वहाँ गए, अली नासिर रिजवी लाहौर से गए ना, उनकी जिम्मेदारी है। ये क्या मजा, क्यों दारुल हुकूमत को तमाशा क्यों बनाया जा रहा है दुनिया भर में? सर अच्छा, रुस्वा करने की सर हम बात कर रहे थे कि वो एक केस टीरियन वाइट वाला सर, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने उसको आज नाकाबिले समात करार दे दिया है। आपको याद होगा एक साल पहले मेरे ख्याल 10 मई थी, तो एक छोटा सा ड्रामा कह लें हुआ था कि जी वो 2 जज साहिबान थे, उन्होंने केस में फैसला दिया मेंटेनेबिलिटी का। तो आज जो है बड़े खुश है PTI, और वो कह रही है कि जी खैर मकदम किया उन्होंने इस मामले का। टेरियन केस दोबारा लगाया गया था जी सर। ये इमरान खान साहब की मुबैना बेटी जी, कहा जाता है कि मुबैना बेटी है उनकी, और उन्होंने इसको डिक्लेयर नहीं किया अपने कागजात में। तो भाई बात यह है कि अगर वो बेटी है तो उसको मुकदमा करना चाहिए ना अपने वालिद पर कि मुझे तस्लीम करें, मुझे हकूक दें अपने। बेटी ने तो मुकदमा नहीं किया, वो तो लंदन में कहते हैं साथ ही, मतलब नहीं किस होता रहा, उसने को किया है मुकदमा नहीं। तो भैया ये लोगों को क्या तकलीफ है? ये आपके जो आज से तो बहुत से लोगों को तकलीफ थी। इफ्तिखार चौधरी साहब जो हैं उन्होंने भी किया था, इस मसले को उठाया था, और इमरान खान साहब को डिस्क्वालीफाई, बाबर गौरी साहब बहुत ज्यादा इस पे, और उनका भी उस वक्त बस नहीं चला। ये हम इस तरह के मामला जो लोग उठाते हैं उन पर तो जुर्माने होने चाहिए, उनको हर्जाना अदा करना चाहिए। एक माहौल को गदला करते हैं, मुआशरे को गदला करते हैं। भाई बात यह है कि जब आपके पास जो जिम्मेदार गवाह हैं, मैं क्या कहूँ, अब जो लोगों के जो मामलात हैं जो खुदा के और लोगों के दरमियान हैं, उनके दरमियान रहने दें। अगर आपके पास कोई ऐसी शवाहत हैं, पता नहीं तरह तरह की बातें, तो उससे एक माहौल गदला होता है और कुछ नहीं होता। और मतलब ठीक है, चलिए, कुछ लोग तो सर ये भी निपट गया आज। हाँ चलें, कुछ लोग ये भी कहते हैं ना सर, लीडर का मामला जी जाती नहीं होता, नहीं जाती हो या ना भाई, कोई बात तो हो ना। आपके पास अब सिर्फ दरखास्त देने से तो काम नहीं चलता ना। आपको याद है, आपको तो मालूम होना चाहिए कि इस्लाम के अंदर ये जो कहा गया है कि आप जब किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाएंगे, तोहमत लगाएंगे, और अगर वो 4 गवाह पेश नहीं कर सकेंगे तो जो मौके के गवाह हों, तो फिर आप पर हद क़ज़फ़ लगेगी, आपको सजा दी जाएगी। ऐसा मामला नहीं है। अगर आपके पास कोई ठोस सबूत है, हाँ बच्ची जो है, बच्ची अगर ये दावा करे अपने वालिद पर
مبینہ والد پر کہ میرے حقوق ولدیت نہیں ادا کر پا رہے، تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ جب وہ دعویٰ نہیں ہے کوئی ایسا تو پھر پتہ نہیں یہ کون لوگ ہیں کھڑے ہو کر، محمد ساجد تھے، اب پتہ نہیں وہ تو صرف کیس ہی فارغ کیا ہوا، ہیں، کوئی سزا نہیں، کہاں سے آتے ہیں اور کس طرح کے معاملات ہوتے ہیں ان کے۔ تو باقی تو پھر یہ ہے، قانون ایک اور چیز ہے، جرم اور چیز ہے، گناہ اور چیز ہے۔ ہر گناہ جرم نہیں ہوتا اور ہر جرم جو ہے وہ گناہ نہیں ہوتا، بس یہ بھی دیکھنا چاہیے۔ ایگزیکٹلی۔ اچھا سر، آج جو ہے وہ ایک جج صاحب اور 3 معاملات یعنی کہ 3 کیسز سے ان کا نام جڑا ہوا تھا، ایک تو یہی ظاہر ہے کیونکہ اس میں بھی ان کا نام تھا، اور لاپتہ افراد جو بلوچ کمیشن کے کیس ہے اس کی آج سماعت ہوئی سر، اور پھر شاعر احمد فرحات صاحد جو کل جو ریمارکس آئے تھے بڑے محسن اختر کیانی صاحب نے کی جی سر سماعت، ہاں جی، یہ جو کیا جو کل ہمارے احمد فرحات صاحب جی، ان کے لیے کہا ہے کہ جی ان کو کہا ہے 4 دن میں واپس لے آؤ۔ آج وہ سیکرٹری دفاع بھی جو ہیں وہ وہاں پر انہوں نے پیش نہیں ہو سکے، انہوں نے کہا 4 دن کے اندر جو ہے وہ آپ ان کو پیش کریں، نمائندے کو بھی ہم دفاع نہیں آیا، وہ نہیں آئے، سیکرٹری دفاع نہیں آئے، ہاں جی سیکرٹری داخلہ آئے، وہ طبیعت خراب تھی سر ان کی۔ ہاں اچھا، اور سیکرٹری جو دوسرے داخلہ کے جی سر ان کی بھی طبیعت خراب تھی؟ نہیں وہ آئے تھے، ہم اپنے ان کو رپورٹر کو بھی لیتے ہیں وہاں سے۔ اچھا سر، دوسرا یہ کہ اچھا سر کیا مطلب ہوا کیا اس میں؟ سر اس میں بس جو ہے وہ 24 مئی تک یہ جو ہے نا ملتوی کر دی اور کہا کہ جی پیش کریں جی 24 مئی تک کے اندر۔ ہاں جی ٹھیک ہے۔ آج عدالت کا لہجہ دھیما تھا جی سر، یہی تھا کہ تھوڑا سا کول ڈاؤن ہم کہہ سکتے ہیں، لہجہ جو ہے نا لہجہ تو دھیما ہی ہونا چاہیے، لیکن ویسے جو ہے اپنا رویہ سخت ہونا چاہیے، قانون کو نافذ کرنا ہے نا۔ دیکھیے ہر ایجنسی جو ہے، جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں، جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، وہ بھی بڑی قابل قدر ہیں ہماری، کیونکہ وہ ہمارے تحفظ کا اہتمام تحفظ کرتی نا ہمارا۔ بالکل، اگر وہ نہ ہو تو پتہ نہیں ہماری دہشت گردی کہاں تک پھیل جائے۔ صحیح بات ہے۔ تو لیکن سوال یہ ہے کہ آپ نے ہمیں محفوظ کرنا ہے، ہمیں غیر محفوظ نہیں بنانا، یعنی اب قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا، آپ نے ہماری آزادی کو سلب نہیں کرنا، آپ نے لا قانونیت نہیں کرنی۔ تو جو بھی کوئی آدمی کتنا بھی معتبر کیوں نہ ہو، کوئی ادارہ کتنا بھی معتبر کیوں نہ ہو، کتنا ہی مقدس کیوں نہ ہو، قانون جو ہے اس کی پاسداری تو کرنی چاہیے۔ یہی کہا اگر قانون کی پاسداری نہیں ہوگی پھر شکایت ہوگی، اور اداروں کو بھی ایک داخلی احتساب کرنا چاہیے، وہ دیکھنا چاہیے کون لوگ ہیں ایسے جو قانون سے تجاوز جو ہے اس کو کوئی معمول کا معاملہ سمجھتے ہیں۔ دستور پاکستان حفاظت کرتا ہے ہر شہری کی جان کی، مال کی، آزادی کی، آبرو کی۔ کوئی شخص کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کسی کو اٹھا لے یا کسی کو گرفتار کر لے بتائے بغیر، اس کا جرم بتائے، اس کے بعد اسے مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کرے دستور کے مطابق۔ ایسا نہیں ہوگا تو فساد برپا ہوگا۔ سر یہی عدالت نے کہا نا، اگر بندہ ریکور نہیں ہوگا تو ریاست کی ناکامی ہوگی۔ رضوان قاضی صاحب ہمارے ساتھ ہیں سر، السلام علیکم رضوان قاضی صاحب۔ رضوان قاضی صاحب وہ تو آواز ہی نہیں آ رہی۔ آواز آ رہی ہے رضوان صاحب؟ نہیں سر آپ کی آواز آ رہی ہے، رضوان صاحب یہ بتائیے۔ نہیں سر ابھی نہیں ہے۔ ہیلو آواز آ رہی ہے رضوان صاحب؟ ہاں جی آواز آ رہی ہے۔ جی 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 آپ یہ بتائیں کہ آج عدالت میں کیا ہوا پھر؟ آج جو ہے جسٹس محسن اختر نے 2 کیسز کی سماعت کی ہے۔ ایک تو جو تھے بلوچ طلبہ، ان کی بازیابی کے لیے دائر درخواستیں ہیں، وہ بھی کافی ٹائم سے یہاں پہ زیر سماعت ہیں اور ان کی سماعت ہوئی ہے۔ دوسرا جو شاعر ہے احمد فرحات، ان کی بازیابی کے لیے درخواست بھی آج۔ اب ان کی وکیل صاحبہ تو دعائی دے رہی ہیں، ایمان مزاری صاحبہ، کہ جناب وہاں رابطہ کیا گیا کہ ہم چھوڑ دیں گے، اپنی درخواست واپس لے لیں، پھر ہمیں کوئی اس کے بعد کوئی پکڑائی نہیں دے سکا کوئی شخص بھی، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کسی ادارے نے، کسی ایجنسی نے ان کو اٹھا لیا ہے۔ تو آج ہوا کیا اس میں پھر؟ آج اس میں جو ہے وہ اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں 3-4 دن کا وقت دیا گیا، اور جس پر جسٹس محسن اختر نے استفسار کیا کہ آپ جو بیان دے رہے ہیں کیا وہ وفاقی حکومت کی مطابق سے دے رہے ہیں۔ عدالتی احکامات کے باوجود آج سماعت کے دوران سیکرٹری دفاع پیش نہ ہوئے، اور عدالت نے کہا کہ وزیر اعظم اگر عدالت میں پیش ہو سکتے ہیں تو سب آ سکتے ہیں، ان سے بڑا تو کوئی بھی نہیں ہے۔ اور عدالت نے جو ہے مزید بات 24 مئی تک ملتوی کیا، اور عدالت نے دوران سماعت یہ بھی استفسار کیا کہ جو آپ اٹارنی جنرل جو بیان دے رہے ہیں کیا یہ حکومت کی مطابق سے دیا ہے،
اور اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ انہیں مکمل حمایت حاصل ہے. اور وکیل جو ہے ایمان نظاری انہوں نے کہا کہ ہمیشہ سے ایسا ہی ہوتا ہے کہ یہ بندہ اٹھاتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نہیں ہے. اٹارنی جنرل سے آپ سے یہ بھی پوچھیں کہ پچھلے 6 دنوں میں جو بازیابی سے متعلق ہے کیس چل رہا ہے اس کی پیش رفت کیا ہوئی ہے؟ اگر احمد فرحات جو ہے وہ ایجنسی کے پاس میں تو کم از کم مغربی کو پیش تو کیا جا سکتا ہے. اس پر عدالت میں جو ہے وہاں پہ موجود جو پولیس آفیسر تھے SSP تھے جمیل ظفر ان سے کہا کہ آپ نے کیا کیا کہ بیان قلم بیان کیا جس پر انہوں نے عدالت کو کہا کہ سینئر افسر موجود نہیں تھے ہمیں دفعہ کے ذریعے تحریری بیان دیا گیا تھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلے صحیح ہے. اچھا اب بہت شکریہ شاعر ہے نا احمد فرحات یہ بھی کشمیری ہیں. اتنی دنوں میں انہوں نے اصل میں ٹویٹ وغیرہ بھی کیے نا تو کشمیری شاعر ہیں بالکل. تو کشمیر کا بھائی یہ تو ایک اسپیشل سٹیٹس ہونا چاہیے نا کشمیر کے لوگوں کا. ابھی ہم سردار تنویر صاحب کی بات کر رہے تھے ابھی. ہاں اب وہ کشمیر کے سابق وزیر اعظم ہیں یہ کشمیر سے تعلق رکھنے والے شاعر ہیں اور ہم ایسے یعنی ہم ذرا سی بات پر ناراض ہو جاتے ہیں. بھائی ایسی بات نہیں ہے کوئی بات نہیں. کیا کوئی ایوب خان کا دور تھا حبیب جالب کا ڈنکا بج رہا تھا. اچھا کیا انہوں نے نظمیں نہیں کہیں اور کیا شعر نہیں کہے آزادی سے پھرتے تھے اور مشاعرے پڑھتے تھے اور 20 روپے ماناٹا اس پر بھی ہے سناٹا اور وطن کے دشمن کہلاتے ہیں جب ہم کرتے ہیں فریاد صدر ایوب زندہ باد. پھر جب ایوب پڑھتے تھے تو عین سے پڑھتے تھے. اچھا صدر ایوب زندہ باد یعنی ایب والا یو بناتے تھے. ہاں عین سے عین نکالتے تھے عین کی آواز الگ سے. تو یہ سارا کام وہ ہوا گولی چلی تو محترم فاطمہ جنا کہ الیکشن کمپین میں کچھ زخمی ہو گئے بچوں پہ چلی گولی. ماں دیکھ کے یہ بولی یہ دل کے میرے ٹکڑے کیوں روئیں میرے ہوتے میں دور کھڑی دیکھوں یہ مجھ سے نہیں ہوگا یہ مجھ سے نہیں ہوگا. اور پھر کیا شعر نہیں کہے ہو اس ظلم سے باز آؤ بیرک میں چلے جاؤ کیوں چند لٹیروں کی پھرتے ہو لیے ٹولی. اللہ اکبر. یہ شاعر دیکھیں اور اس کے بعد پھر مشاعرے پڑھ رہے تھے. ہر چیز جو ہے اس کو آپ مسکراہٹ کی ٹال دیتے ہیں بس نوٹس نہ لیں درگزر کر لیں اگر کر سکتے ہیں تو. کیا شعر انہوں نے کہے ہیں اس وقت وہ جو ہے ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا میں نہیں جانتا. چلیں ایک بریک لے لیتے ہیں سر بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. احتجاج واک آؤٹ بل کی کاپیاں پھاڑنا یہ سب کچھ جو ہے وہ کام نہیں آیا. شامی صاحب پنجاب اسمبلی نے حتک عزت قانون بل جو ہے وہ پاس کر لیا. ٹھیک ہے چلو مبارک ہو پنجاب اسمبلی کو مبارک ہو ملک احمد خان صاحب کو مبارک ہو عظمہ بخاری صاحبہ کو مبارک ہو اور مریم بی بی کو بھی مبارک ہو. اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں مگر یہ بل جو ہے اتنی جلدی میں پاس کرنے کی ضرورت کیا تھی. 2-4 دن ٹھہر جاتے. سارے میڈیا کے لوگ کہہ رہے تھے بھائی آپ مشاورت کا سلسلہ جو ہے اس کو ذرا دراز کر دیں 2-4 دن ٹھہر جائیں. کیا ایمرجنسی کیا ہے کیا آپ نے قیامت ڈھا دینی ہے کون سے مقدمے قائم کر لینے ہیں کون سے کشتوں پہ پشتے لگا دینے ہیں. بھائی اس بل میں بہت کچھ ہے اس میں تضادات ہیں. وفاق کی جورسڈکشن ہے صوبے کی ہے اس پہ بڑا غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر اس میں جو ٹریبونل بنائے جائیں گے وہ تو ایک عدالتی ٹریبونل ہوں گے ہی نہیں وہ انتظامی ٹریبونل ہوں گے. عدالتی تو سر اس صورت میں ہوں گے کہ اگر کسی آئینی عہدے پر موجود شخص کے خلاف اگر کوئی حتک ہوتی ہے وہ ٹریبونلز جو قیام ہوگا نا حکومت کا وہ ٹریبونلز قائم کرے گی اور پھر اس کے بعد ان کی کارروائی جو ہے ان کو بھی مانیٹر کرے گی. تو مطلب وہ جو ٹریبونلز ہیں اگر یہ معاملات عدالتوں کے پاس ہونے چاہیے. سیشن کورٹس موجود ہیں کئی ہمارے اعتراضات ہیں لیکن بنیادی اعتراض یہ ہے کہ ہمیں اس کی اسپرٹ سے نا اس کی روح جو ہے اس سے اتفاق ہے. ٹھیک ہے حتیٰ کہ عزت کا حق کسی کو حاصل نہیں ہے. قانون ہونا چاہیے مؤثر ہونا چاہیے جرمانے لیکن اس میں مشاورت کا اہتمام ہونا چاہیے نا. ہماری بات سن لی جائے. معاملہ تو ہے سوشل میڈیا کا وہ آپ کے قابو آ نہیں رہا. تو اب یہ اتنی جلد بازی میں اچھی بات نہیں ہے. یہ جمہوریت کا
हुस्न नहीं है। ये थोड़ा सा 2-4 दिन और रुक जाते तो पता नहीं हमारी वज़ीर आला ने क्यों जल्दी की। हम तो कुछ नहीं कह सकते, बार अच्छा नहीं हुआ और जो कुछ हुआ है अब ये हमारे जो मीडिया तंजीमें हैं वो एहतजाज करती रहेंगी, कोई जुलूस निकालेंगी, कोई जलसे करेंगी, मतलब एक खामखा का एक मौजू मिल गया ना, तो क्या इसकी ज़रूरत क्या थी बस। और सर अपोजिशन क्योंकि आज जो है वो मिलकर आए अडियाला जेल में बैरिस्टर साहब, भी खान साहब को भी पसंद नहीं आया बिल्कुल जाहिर है, और उन्होंने कहा जी यहाँ जो हम लोग मेरे उनसे कायदे इसमें इख्तलाफ से भी मलक अहमद खान बच्चर साहब से, और उन्होंने भी कहा, पर दूसरे जो पीटीआई के लोग मौजूद थे कि हम तो इसकी भरपूर मुखालफत करेंगे, और खान साहब ने भी कहा तो ये तो उनको तो करना, अपोजिशन तो मुखालफत करेगी ना। सर सुना दें ज़रा उनकी बात, उमर अयूब साहब की क्या फरमा रहे हैं उन्होंने, काला कानून का है इसको अभी तो वो कानून तो सुबह ही बना है ना, नेशनल असम्बली में कर लें वज़ामत, ठीक है, अपोजिशन का तो हक है, लेकिन मसला ये है कि हम ये समझने से कासिर हैं कि मीडिया पर्सन के तौर पर कि 2-4 दिन ठहर जाते, मुशावरत का सिलसिला दराज कर लेते, बात सुन लेते, तो क्या मज़ाक़ा था इसमें। बहरहाल अब जो खाए, क्या कहते हैं पंजाबी मुहावरा, जिन्होंने खा दिया गाजरा उन्होंने दे टिड पीड़, अब जो जल्दबाजी करेंगे तो उसका नतीजा भी फिर खुद ही भुगतेंगे। मैं एक चीज़ पूछना चाह रहा हूँ आपसे, ये नहीं समझ में आता कि ये अपोजिशन में ही जब होते हैं तभी इनको ख्याल क्यों आता है? वो तो बात की बात है ना, हम इस फलसफे में नहीं जाते। अच्छा, हाँ, अपोजिशन में हो तो और होते हैं, गवर्नमेंट में हो तो और होते हैं, लेकिन नहीं, ओह भाई, हद तक इज्जत का जो कानून है ना वो तो होना चाहिए मुअस्सर, इसमें तो कोई शुबा नहीं, लेकिन कैसे होगा मुअस्सर, किस तरह का कानून होगा, कैसे मुअस्सर होगा, इसमें तो राय लेनी चाहिए ना। तो अब ये देखिए डॉक्टर फरीद मलिक साहब कहते हैं, क्या कहते हैं कि माँ जो है ना, रियासत माँ जैसी होती है, सौतेली माँ नहीं होती। अच्छा, हाँ, तो सौतेली माँ ना बने। और हमारे मोहम्मद सलीम साहब कहते हैं नेशनल बैंक से, यार ये सुप्रीम कोर्ट ने इनके हक में फैसला दे दिया जो पेंशनर्स थे, फिर उन्होंने रिवीजन नज़रसानी की दरख्वास्त दी, वो भी अरसा तक लटकी रही, वो भी मुस्तरद हो गई। अब बैंक की इंतज़ामिया जो है उनको पेंशन देने पर तैयार नहीं है। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब लीड कर रहे थे बेंच को, उसने ये फैसला किया है। अब वो भाई आप हद के इज्जत क्या तौहीन अदालत की दरख्वास्त दे दें सलीम साहब, और हमारी दुआएं आपके साथ हैं, और तो हमारे पास कुछ नहीं है। अब शाह साहब ने फैसला दिया है, वो नाफज भी कराएंगे इंशाल्लाह। क्यों नहीं जज। अच्छा, अब सुन लीजिए, हमारी एक अखबार नवीस है मोहतरमा फारीना सादिया, अच्छा, रहीम यार खान से, वो कहती हैं भाई हमारी बाबर कॉलोनी का ट्रांसफार्मर जल गया है, और वो ट्रांसफार्मर जो है वापडा वाले उतार के रख गए हैं, अच्छा, और कहें इसके पैसे अहले मोहल्ला दें तो हम ये लगा जाएंगे। और लेकिन अब्बासिया टाउन में ट्रांसफर जला है तो 2.5 घंटे में लाके लगा दिया है ट्रांसफार्मर। तो अब वो कहते हैं कि भाई वहां तो नया लगा गए, वहाँ कैसे लगा? अब अमीरों की बस्ती है, असर और रसूख है उनका, और हम गरीब लोग हैं, हमारी कोई सुनने वाला नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं है, तो हुकूमत सुन ले जो बिजली की है। क्यों बिजली गिरा रही है इन लोगों पे, बेचारों पे। सर गंदम स्कैंडल, ये जो इजाफी गंदम, हाँ, रिपोर्ट आ गई ना जी सर, 4 का तयन कर दिया, 4 अफसरान सर, 4 अफसरान जो हैं, साबिक विफाकी सेक्रेटरी नेशनल फूड सिक्योरिटी मोहम्मद आसिफ हैं, फिर AD आबिद साहब हैं, डॉक्टर वसीम हैं, और डायरेक्टर सुहेल शहजाद साहब हैं। नाकिस मनसूबाबंदी की और गफलत बरतने का चार्ज लगा के इनको कहा जी इनको मुअत्तल कर दिया जाए, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। सब इन पे नजला गिर गया। तो इनके जो वज़रा थे वो क्या कर रहे थे? क्लीन चिट मिल गई उनको सर, वज़रा निगरान हुकूमत आंखें बंद करके बैठे थे। वो तो बड़े कॉन्फिडेंट थे सर, आपको याद होगा वो जब प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही थी, टॉक शोज में जा रहे थे, वो कह रहे थे कि कुछ नहीं निकलना इसमें से। $1 अरब का नुकसान हुआ है। यानी हम जो ठीक है कि पैसे जो थे तो प्राइवेट लोगों ने गंदम मंगवाई है ना, तो कौमी खजाने से पैसा तो नहीं गया, लेकिन डॉलर तो गए ना। और उसके बाद फिर जो कोहराम मचा, जो कीमत गंदम की कम हो गई, और अभी गंदम के किसान जो है उनका पुरसाने हाल कोई नहीं है। अब हुकूमत खरीदारी नहीं कर रही। पास्को जो है वो फेडरल गवर्नमेंट का अदारा है, वो कहते हैं खरीदेंगे, थोड़ी थोड़ी खरीद रहे हैं। अब वो पास्को भी सुन लीजिए, दिन रात मुझे मैसेज आ रहे हैं। अच्छा, पास्को के एक MD हुआ करते थे तारिक मसूद साहब, अच्छा, वो नवाज शरीफ साहब के PSO भी रहे, और लोग कह रहे जी उनको वापस लाएं, वो कमाल के आदमी थे। अच्छा, वो दयानतदार थे, जबरदस्त थे, और उन्होंने जनाब हर काम
سیدھا کر دیا تھا. اب تو بھئی شہباز شریف صاحب وہ طارق مسعود صاحب کو لے آئیں, چلو کو مشیر کے طور پہ لے آئیں, ان سے مشاورت کر لیں. اب یہ لوگ یونین کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں, دوسرے لوگ بھی کہہ رہے ہیں. تو اب پاسکو تو گندم خریدے گی, لیکن پاسکو کے خریدنے سے معاملہ چلتا نہیں ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ خرید نہیں پا رہی, اور اس کا کہنا یہ ہے کہ اب تو آڑتیوں کے پاس چلی گئی ہے گندم, تو اب کسانوں کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا, ہم ان کو کارڈ جاری کریں گے. بہرحال ایک ایسا ماحول بنا ہے جس میں کسانوں کا نقصان ہوا ہے, اور وہ اب بہت سے کسان جو ہیں وہ بدلہ لیں گے ووٹ کے ذریعے سے. یہ خدشہ ہو سکتا ہے. چلیں سر دیکھ لیتے ہیں. منٹ سر, میں اگر آپ اجازت دیں, پی ایس سی کے چیئرمین کا سر ابھی تک فیصلہ نہیں ہو, اتفاق نہیں ہو سکا. پی ایس سی کے چیئرمین جو ہیں کہہ رہے پہلی دفعہ شاید ووٹنگ ہوگی, ان کو تو بنایا نہیں انہوں نے. خان صاحب نے بھی نام لے لیا واپس. جی, شیخ وقاص اکرم صاحب آیا تھا. پھر وقاص اکرم صاحب, وقاص اکرم صاحب بھی ماشاءاللہ ایک یعنی ایک مجاہد آدمی ہیں, تو ان کو بھی میرے خیال وہ بھی قبول نہیں سر حکمران جماعت کو. ہاں جی, وہ کہہ رہے شاید اب کوئی افہام و تفہیم ان میں ہو جائے تو اچھی بات ہے, اور اپوزیشن ہی سے ہونا چاہیے. اچھا, روایت تو یہی رہی ہے. روایت تو یہی ہے, لیکن رولز میں نہیں. رولز میں نہ بھی ہو, ٹھیک ہے, روایت تو یہی ہے نا. پارلیمانی نظام میں روایت کی بھی اہمیت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس کا اعتبار قائم ہوگا, وقار قائم ہوگا. چلیں سر, بریک وقت ہو گیا, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ناظرین اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.